بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ قربانی اور اظہار کا مختصر اور نہایت ہی خوبصورت واقعہ۔ حضرت ابو جہم بن حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں یرموک کی لڑائی میں اپنے چچا زاد بھائی کی تلاش میں نکلا کہ وہ لڑائی میں شریک تھے۔ ایک مشکیزہ پانی کا میں نے اپنے ساتھ لیا کہ ممکن ہے وہ پیاسے ہوں تو پانی پلاؤں۔ اتفاق سے وہ ایک جگہ اسی حالت میں پڑے ہوئے ملے کہ دم توڑ رہے تھے اور جان کرنی شروع تھی۔ میں نے کہا پانی کا گھونٹ دوں، انہوں نے اشارے سے ہاں کی۔ اتنے میں دوسرے صاحب نے جو قریب ہی پڑے تھے اور مرنے کے قریب تھے، آہ کی آواز میرے چچا زاد بھائی نے سنی تو مجھے ان کے پاس جانے کا اشارہ کیا۔ میں ان کے پاس پانی لے گیا۔ وہ شام بن ابی العاص تھے۔ ان کے پاس پہنچا ہی تھا کہ ان کے قریب اسی حالت میں ایک تیسرے صاحب دم توڑ رہے تھے۔ انہوں نے آہ کی۔ ہشام رضی اللہ عنہ نے مجھے ان کے پاس جانے کا اشارہ کر دیا۔ میں ان کے پاس پانی لے کر پہنچا، ان کا دم نکل چکا تھا۔ میں نے ہشام کے پاس واپس آیا تو وہ بھی جاں بحق ہو چکے تھے۔ ان کے پاس سے اپنے بھائی کے پاس لوٹا، اتنے میں وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔